أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يقضيه الإعطاء والجود إذ كل معت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان ويجوز عليه الانتقال جلت عظمته. والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. اسوہ رسول اور قرآن کے عنوان پر آپ چوتھی تقریر سن رہے ہیں. مجھے اس امر کا احساس ہے کہ اب آپ بڑی دور دور سے جمع ہو رہے ہیں اور پھر یہ بھی کہ جہاں جہاں آواز جا رہی ہے وہاں بھی سب جمع ہونے والے سننے اور سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہر روز کسی ایک بات کا بھی معلومات میں اضافہ قابل قدر ہے اور جس کسی کو اس قسم کے مواقع مل جائیں جہاں وہ اپنے معلومات میں اضافہ کر سکے تو وہ غنیمت جانے. جد و جہد تو لازم ہی ہے, رحمت آپ کر رہے ہیں, رحمت اٹھانی پڑے گی,
بغیر زحمت کے آپ کچھ حاصل نہ کر سکیں گے. اقبال نے کہا تھا ایسی کوئی دنیا نہیں افلاک کے نیچے، ایسی کوئی دنیا نہیں افلاک کے نیچے، بے مارے کا ہاتائے جہاں تخت جموکے. جم بھی ایک بادشاہ ہے، کئے بھی ایک بادشاہ ہے. ایسی کوئی دنیا نہیں افلاک کے نیچے، بے مارے کا ہاتائے جہاں تخت جموکے. ہر لحظہ نیا تور نئی برق تجلی، اللہ کرے مرحلہ شوق نہ ہو طے. اللہ کرے مرحلہ شوق نہ ہو طے، تو جہاں انسان کچھ حصول کی فکر میں ہوتا ہے، حاصل کرنا چاہتا ہے، وہاں اس کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اور اضافہ ہو. آج صبح جیسے کہہ رہا تھا اپنی تقریر میں کہ اسوہ رسول کو اسلام کا سب سے بڑا کارنامہ اور اسلام کی تاریخ کا سب سے اہم باب سمجھنے والے، وہ تو تاریخ اسلام کے سر ورق پر لکھے ربی زدنی علما. وہ تاریخ اسلام کے عنوان پہ لکھے پروردگار ہمارے علم میں اضافہ کر. وہ تاریخ کس کام کی ہے کہ جہاں علم میں اضافہ نہ ہو؟ وہ تاریخ کس کام کی ہے کہ جہاں ہم کبر و نخوت و تمرد و استبداد و عیش پرستی کو مختلف منزلوں میں دیکھیں؟ اس سے معلومات میں اضافہ کیا ہوگا؟ تاریخ اسلام کی، اسلام کے مسائل کی تاریخ، اور مسائل کے ساتھ پھر ان ہستیوں کی تاریخ ہے جنہوں نے اپنے آپ کو اسلام کے سانچے میں ڈھال لیا تھا. اب دنیا ان ہستیوں میں اختلاف کرے، دنیا ان ہستیوں کو نہ مانے، دنیا ان کو تسلیم نہ کرے، تو وہ اور بات ہے، مگر جو حق ہے وہ ہے. آپ نے کبھی کسی مقام پر یہ سنا ہے کہ کسی مسئلے کی تاریخ، کسی پرابلم کی تاریخ، کسی علم کی تاریخ یا حکمت کی تاریخ کسی مقام پہ آ کے رکی ہو؟ نہیں. اس لیے کہ ہر دور میں، ہر عصر میں، ہر صدی میں کوئی نہ کوئی مفکر آتا ہے اور تاریخ میں ایک نئی زندگی پیدا کر کے تاریخ کو آگے بڑھا دیتا ہے. الا تاریخ اسلام کے کہ اس کو زوال بغداد پہ لا کے روک دیا، زوال بغداد پہ لا کے روک دیا اور کہا کہ بغداد کا زوال، تاریخ اسلام ختم. اس کے بعد پولیٹیکل ہسٹری آف اسلام شروع ہو گئی، جس میں لبنان، جردان، مصر، سعودی عرب، سواحل افریقہ کی مسلم ریاستیں اور دوسری مسلم ریاستوں پہ گفتگو چھڑی، اور اب وہ کام اسلام کا نہیں رہا.
اب وہاں تو جیسے جیسے نظریات تھے ان نظریات پر گفتگو شروع ہو گئی. تو افسوس اس عمر کا یہ ہے کہ کسی نے بے تابانہ انداز میں, کسی نے بے چینی کے ساتھ اس ضرورت کو محسوس ہی نہیں کیا کہ اسلام کی تاریخ کو اس انداز سے لکھا جائے کہ جس کا اگر ایک باب اسوہ رسول ہے تو پھر دوسرے ابواب کیا ہوں. ایک باب اس کا اگر اسوہ رسول ہے تو دوسرے ابواب کیا ہوں. کہ دوسرے ابواب میں گنجائش ہے مروان ابن حکم اور ولید ابن عبد الملک ابن مروان اور حشام ابن عبد الملک یا اور دوسرے تاجداروں کی اگر اسوہ نبی کا ایک باب قائم ہے تو اسی انداز سے تاریخ کو لے جانا پڑے گا. تو یہ دیکھ کر کہ تاریخ کو بہر صورت کسی مقام پہ رکنا ہے اور اپنے مفادات کے ساتھ تاریخ کو وابستہ رہنا ہے, یہ دیکھ کر کل جو گفتگو ہو رہی تھی میں اس کا اعادہ کر دوں مختصر لفظوں میں تاکہ سلسلہ سمجھ میں آئے. یہ دیکھ کر کہ تاریخ کو اس بلندی پر ہم لے جا نہ سکیں گے, کیا یہ کہ تاریخ کے آغاز پہ حملہ کر دیا, تاریخ کے آغاز کو توڑ موڑ کے پیش کیا اور تاریخ کے آغاز کو بگاڑ دیا. تو اس آغاز کو بگاڑنے کی مصلحت یہ تھی کہ انجام سمجھ میں نہ آئے, اور اس طرح سے جو آغاز ہی میں آبائے نبی کو کافر کہے وہ انجام میں ابنائے نبی کو معصوم کیسے کہے گا. جو آغاز میں آبائے نبی کو کافر جانے وہ انجام میں ابنائے رسول کو معصوم اور طاہر کیسے کہے گا. یہی صورت ہوئی کہ سلسلہ آ کے رک گیا تاریخ اسلام کا, اور اگر نہیں تاریخ اسلام اسوہ رسول کے اس کو سامنے رکھ کے لکھی جاتی تو یہ تاریخ آج بھی مسلسل ہوتی, یہ تاریخ آج بھی مسلسل ہوتی, یہ تاریخ عصمت کی تاریخ ہوتی, طہارت کی تاریخ ہوتی, شجاعت کی تاریخ ہوتی, عبادت کی تاریخ ہوتی, ثقافت کی تاریخ ہوتی, علم و زہد کی تاریخ ہوتی. مگر ایسا نہیں کیا, اس کو لا کے شاہی کی حد تک محدود کر دیا. شاہی کو ختم ہونا تھا, تاریخ بھی ختم ہو گئی. شاہی کو کسی مقام پر رکنا تھا, تاریخ بھی رک گئی. اب جہاں جہاں تاریخ لکھی جا رہی ہے, عجیب بات یہ ہے کہ اب ملک کے نام سے تاریخ لکھی جا رہی ہے, پاکستان کی تاریخ, سعودی عرب کی تاریخ, لبنان کی تاریخ, شام کی تاریخ. تو اب آپ نے دیکھا وہ اسلام کی تاریخ کے ساتھ مسلمانوں کی تاریخ بھی ختم ہو گئی, اور اب جغرافیات پر آ کر تاریخ کا انحصار ہو گیا, اور جغرافی حدود میں تاریخ آ کر مقید ہو گئی کہ ان حدود میں آ کے تاریخ کو سمجھنے کی کوشش کرے دنیا. مگر یہ اقدام سیاسی اعتبار سے ممکن ہے درست ہو, مگر مذہبی اعتبار سے درست نہیں ہے, اس لیے کہ رحمت للعالمین کے ماننے والے ساری دنیا میں کہیں رہے
اسلام سے وابستہ ہے اور تاریخ اسلام سب کو گھیر لے گی، وہ چائنا میں ہو کہ رشیا میں ہو، وہ باکو میں ہو کہ آذربائیجان میں ہو، وہ دنیا کے کسی حصے میں ہو، گھیر لے گی تاریخ، بشرطے کہ اس تاریخ کے ساتھ یہ فکر دامنگیر رہے کہ تاریخ کا مرکزی عنصر کیا ہے، نیوکلے کیا ہے، تاریخ کو کس مرکز کے گرد گھومنا چاہیے. پیغمبر نے یہ نہیں کہا تھا کہ جو مر جائے اور نماز نہ پڑھے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. پیغمبر نے یہ نہیں کہا تھا جو مر جائے اور روزہ نہ رکھے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. پیغمبر نے یہ نہیں کہا تھا کہ جو مر جائے اور حج نہ کرے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. پیغمبر نے کہا تھا جو مر جائے اور زمانے کے امام کو نہ پہچانے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. اب آپ نے دیکھا یہ مرکزی عنصر اگر تاریخ اسلام سے ہٹا لیا جائے تو پھر آپ کے لیے کوئی منزل بھی سمجھنے اور سمجھانے کی نہیں رہے گی اور صرف داستان گوئی رہ جائے گی، قصہ گوئی رہ جائے گی، فکر کی بلندی باقی نہیں رہے گی. عزیزو، میں مسلسل آپ کو زحمت دیتا ہوں اور ظاہر ہے کہ مجبور بھی ہوں، یہ نہیں کہ میری خوشی ہے کہ اس طرح سے آپ آئیں، میں بھی مجبور ہو جاتا ہوں کہ یہ سلسلہ جاری رہے، اس لیے چاہتا ہوں کہ جب آپ جمع ہو ہی جاتے ہیں تو کچھ نہ کچھ تو سمجھنے کی کوشش کیجئے. آپ نے دیکھا ہوگا باغوں میں کہ جب باغبان مالی بیلوں کو دیواروں پر چڑھاتا ہے یا بلندیوں پر لے جاتا ہے تو اس کے لیے یا تو دیوار کا سہارا لیا جاتا ہے یا خود لکڑی کی کوئی ایسی چیز بنا دی جاتی ہے کہ جس کے سہارے بیل چڑھ جائے اور اس پر پھول آئے. بالکل یہی حال فکر کا ہے کہ اگر فکر کو کوئی سہارا نہیں ملتا تو یہ زمین سے لپٹ کے رہ جاتی ہے. فکر کو اگر سہارا نہ ملے نا، فکر کو چڑھانا، فکر کو بلندی پلانا ہے تو یہ بلندی بغیر سہارے کے نہیں ہے. آپ اس کو اگر چھوڑ دیں گے یہ فکر زمین سے لپٹ جائے گی. سورہ آراف میں ارشاد ہوا لو شئنا لرفعناہ بہا، ہم چاہتے تو قرآن کی آیتوں سے اس کو بلندی عطا کرتے، اس کو بزرگی دیتے، لیکنہ اخلد الی الارض، مگر وہ زمین سے چمٹ گیا، وہ زمین سے لپٹ گیا، وہ زمین کا ہو کے رہ گیا. مثلہ کا مثل الکلب، اس کی مثال کتے کی سی ہے، اس لیے کہ وہ اپنے ہوا و ہوس کا تابع ہے. ہم تو بلند کرنا چاہتے تھے مگر وہ زمین سے لپٹ گیا. تو جہاں عرضی تعلقات انسان کو بلندی سے محروم کر دیں وہاں نہ انسان کو تاریخ بلند کر سکتی ہے نہ تفسیر بلند کر سکتی ہے. بلندی کی کوئی صورت نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں سہارا ملے، ہم چاہتے ہیں کہ کوئی فکر کو بلندی پر رکھے، ورنہ ہر آن دنیا کی رنگینیاں،
دنیا کی بو قلمونیاں، دنیا کی رغبت دلانے والی عیش پرستیاں انسان کو اتنا جذب کر لیتی ہیں، اتنا جذب کر لیتی ہیں کہ بڑی سے بڑی اور اچھی سے اچھی فکر رکھنے والا آنے واحد کے لیے کبھی اس طرح سے غوطہ کھاتا ہے، اس طرح سے نیچے آتا ہے کہ پھر ہم نے اس کو ابھرتے ہوئے نہیں دیکھا، کبھی ابھرتے ہوئے نہیں دیکھا۔ نام لینے کی ضرورت نہیں ہے، یہ دنیا ہی کی مصیبتیں ہیں کہ کبھی انسان نے اپنے میں حق کو دیکھا، کبھی اپنے حق ہونے کا اعلان کیا، کبھی اپنے محیط ہونے کا اعلان کیا، کبھی اپنے باپ ہونے کا اعلان کیا، کبھی اپنے نبی ہونے کا اعلان کیا، کبھی اپنے اوتار ہونے کا اعلان کیا۔ یہ سب کیوں؟ فقط اس واسطے کہ دنیا لپٹی ہوئی تھی، دنیا چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھی، اور اگر فکر بلند رہے تو ابدیت کی ایک سطح ہوتی ہے، سبحان اللہ، اور اس سطح ابدیت سے فکر آگے بڑھتی ہے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ فکر کے لیے سہارے ملے، فکر کے لیے سہارے ملے۔ تو اب آپ جانیے فکر کے لیے کعب الاحبار یا وہب ابن منبہ یہ سہارا نہیں ہے جو اسرائیلیات کو بیان کرے یا توریت سے روایتوں کو لے کے مسلمانوں پہ مسلط کرنے کی کوشش کرے، یا کعب الاحبار اور وہب ابن منبہ سے سننے والے راوی فکر کے لیے سہارا نہیں بن سکتے۔ اس لیے جہاں جن عزیزوں نے 7,000 روایتوں کو نقل کیا ختمی مرتبت سے، وہ اسی منزل پہ رہ گئے کہ پیاز کھائے گا تو جنت میں جائے گا، لہسن کھائے گا تو درد سے بچے گا، یا پانی پیے گا تو اتنی عمر بڑھ جائے گی۔ سب ایسی حدیثوں کے ذخیرے آ گئے، لیکن فکر کی بلندی پر ہم کسی کو نہ پا سکے۔ فکر کی بلندی وہی ممکن ہے جہاں فکر میں ہم آہنگی ہو، فکر میں ہم آہنگی وہاں ممکن ہے جہاں فکر میں تسلسل ہو، فکر میں تسلسل وہی ممکن ہے جہاں آغاز میں انسان یہ سمجھے کہ کائنات بے مقصد نہیں ہے۔ اگر کائنات بے مقصد نہیں ہے تو بنانے والے نے یقیناً ہدایت انسان کے لیے کوئی ایسا انتظام کیا تھا کہ جہاں ہادی کے گھرانے میں کفر نہ آئے، جہاں ہادی کے خاندان میں شرک نہ آئے۔ اس اعتبار سے سلسلہ فکر کا یہ تقاضا ہے کہ فکر میں پاکی ہو، فکر میں تطہیر ہو، فکر میں طہارت ہو۔ وہ اولاد ابراہیم کو مسلمان پائے، ذریت ابراہیم کو مسلمان پائے، اجداد ابراہیم اجداد پیغمبر کو مسلمان پائے، اور اس کے بعد اولاد پیغمبر میں اس کیفیت تسلیم کو دیکھے اور اسلام کو لے کے آگے بڑھے، شاہی کو نہیں، ملوکیت کو نہیں۔ تو ایسے موقع پر اسوہ رسول آپ کے لیے مدد کرنے کو تیار ہے، مدد کرنے کو تیار ہے۔ صرف یہ کہہ دینا کہ ہم مسلمان ہیں اور ہم کو بھی تاریخ میں جگہ دو، فقط یہ کہنا کہ ہمارے پاس بھی اقتدار ہے، ہم کو تاریخ میں مقام دو، یہ کوئی صحیح نہیں ہے، یہ کوئی صحیح فکر نہیں ہے۔ بلکہ تاریخ میں جگہ تو وہ پاتا ہے جو تاریخ کا معمار ہوتا ہے، جو خود تاریخ کو بناتا ہے۔ یہ شاہی، یہ تاریخ کی تعمیر ہے، تاریخ نے بنایا ہے شاہی کو، مگر محمد کا گھرانہ وہ اپنی تاریخ خود بناتا ہے۔ کوئی کوئی لکھے یا نہ لکھے، کوئی مانے یا نہ مانے، انہوں نے اپنی تاریخ خود بنائی، خود بنا۔ سید الساجدین نے اپنی تاریخ بنائی ہے،
اور شام کی حکومت کے مقابل میں اپنی تاریخ بنائی ہے، ایک ایسی ریاست کے مقابل میں اپنی تاریخ بنائی ہے کہ جس کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا. بات میں بات آئی، چونکہ نام آ گیا اس لیے عرض کروں کہ یہ نام میں نے کیوں لیا. یہ نام میں نے اس لیے لیا کہ تاریخ اسلام جو آج کل پڑھائی جاتی ہے بچوں کو، اس میں حسین تک تو تذکرہ آیا ہے، حسین تک تو تذکرہ آیا، اور وہ اس مجبوری کے ساتھ آیا ہے کہ گفتگو یزید کی تھی، اس لیے حسین کا تو تذکرہ آیا، مگر اس کے بعد ایک مرتبہ تاریخ کا دھارا بدل گیا اور مقامات عصمت و طہارت بلند ہو گئے، بلند ہو گئے، تاریخ کی نگاہوں سے اوجھل ہو گئے. تو اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ تاریخ نے ان کو نظر انداز کر دیا تو اب وہ ہمیشہ کے لیے نظر انداز ہو گئے، نہیں، تاریخ نے ان کو مٹانے کی کوشش کی وہ اور ابھر گئے، تاریخ نے ان کو چھپانے کی کوشش کی وہ اور روشن ہو گئے، تاریخ نے ان کو بھولنے کی کوشش کی وہ بار بار یاد آتے گئے اور نسلوں کو یاد آتے رہیں گے، اس لیے کہ انہوں نے خود اپنی تاریخ بنائی ہے، اپنی تاریخ بنائی ہے. سید الساجدین نے، دیکھیے یہ دنیا علم کی دنیا ہے، یہ دنیا عقل کی دنیا ہے، یہ دنیا فکر کی دنیا ہے، یہ دنیا نور ایمان و یقین کی دنیا ہے. آپ دیکھیں گے کہ حضرت سید الساجدین نے موطأ امام مالک سے پہلے تدوین کی ہے صحیفہ سجادیہ کی، صحیفہ کاملہ کی، جس کی پہلی دعا آپ کو باہر ملے گی، اور جو آپ اس کے لیے نظر کر سکیں وہ نظر کریں اور دعا ضرور حاصل کریں، اس لیے کہ اس دعا کے آخر میں امام زین العابدین علیہ السلام کے ہاتھ کے لکھے ہوئے قرآن کا ایک عکسی نمونہ ہے کہ آپ نے یہ قرآن لکھا تھا، آپ نے یہ قرآن لکھا تھا، اور اس طرح سے آپ کو یہ دولت بھی مل جائے گی، ایک یادگار بھی آپ کے پاس رہے گی. اسی طرح سے یہ لوگ اور کوشش کر رہے ہیں کہ اور دعائیں شائع کرتے جائیں. پہلی دعا مقام حمد و شکر پر ہے، پہلی دعا مقام حمد و شکر پر ہے، اور حمد و شکر فکر کا آغاز ہے کہ جہاں انسان شکر کی منزل پر نہ آئے وہاں سوا کفر کے کچھ نہیں. اس لیے کہ جہاں شکر نہیں وہاں کفران نعمت ہے، جہاں شکر نہیں وہاں انکار نعمت ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ سید الساجدین کو تاریخ اسلام نے نظر انداز کر دیا. جب سید الساجدین کو تاریخ اسلام نے نظر انداز کر دیا تو ظاہر ہے کہ اس کے بعد جو سلسلہ آگے بڑھا اس کو تاریخ اسلام کیسے محفوظ کرتی ہیں. جب وہ سلسلہ محفوظ نہیں رہا تو انہوں نے جو اسلام کی خدمت کی وہ خدمت کیسے سمجھ میں آئے کہ صادقین نے کیا کیا، صادقین نے کیا کیا. اس اعتبار سے پہنچ کے اسلامک جورسپروڈنس کا ایک اہم ترین باب خالی رہ گیا اور اسلام کی فقہ سمجھ میں نہیں آئی. خود کہہ دیا شیخ محمد شلتوت نے، شیخ الازہر نے، کہ ہم اسلام کی فقہ کو اس وقت تک سمجھ نہیں سکتے جب تک کہ صادق آل محمد کی فقہ نہ سمجھ. جب تک کہ ہم صادق آل محمد کی فقہ نہ سمجھیں. تو عزیزان گرامی، ہم اپنی حد تک، اپنی مجلسوں کی حد تک تو مطمئن ہیں کہ ہمارے نوجوان، ہمارے بچے، خواتین، بہنیں، مائیں اس تاریخ کے حصے سے بے خبر نہیں ہیں، وہ کوشش کرتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں اور ان کی کوشش جاری ہے کہ کسی صورت یہ تاریخ سمجھ میں آئے، یہ تاریخ سمجھ میں آئے. بہرحال ہمارے پاس کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ تاریخ اسلام ہمارے پاس زندہ ہے، باقی ہے، ابھی چیپٹر کلوز نہیں ہوا ہے.
تاریخ اسلام کا ہمارے پاس چیپٹر کب کلوز ہوگا یہ خدا ہی بہتر جانتا ہے. اس لیے کہ اب اس وقت ہمارے پاس یہ تاریخ کھلی ہوئی ہے, ہر آن ہر لحظہ اس میں افکار کا اضافہ ہوتا جا رہا ہے. یہاں تک اگر آپ سمجھ سکے تو میں آپ کو زیادہ زحمت نہیں دوں گا. میں نے جیسا کہ کہا, روزانہ ایک بات سمجھنے کی کوشش کیجئے, ایک بات, زیادہ نہیں, زیادہ دماغ پہ بار دینے کی ضرورت نہیں ہے. اور پھر آپ تھکتے جا رہے ہیں, میں اپنی خستگی کا تو اعلان نہیں کرتا مگر یہ ضرور ہے کہ آپ تھکتے جا رہے ہیں اور وقت بھی کچھ زیادہ اب باقی نہیں ہے, بہت ہی کم دن رہ گئے ہیں امام کے چہلوں کے لیے بھی, سفر کا مہینہ تو شروع ہو چکا ہے. اس لحاظ سے ایک بات یاد رکھ لیں آپ کہ تاریخ اسلام پر گفتگو کرتے ہوئے جب میں یہ کہوں کہ اسوہ رسول کو بھی پیش نظر رکھے تاریخ کا لکھنے والا, تو اس کے معنی یہ ہیں, اس کے معنی یہ ہیں کہ ہر منزل پر, ہر منزل پر ہر کلمہ گو تاریخ اسلام کا رکن نہیں ہے. ہر منزل پر ہر مسلم تاریخ اسلام کا رکن نہیں ہے. ہر منزل پر ہر مسلمان کے لیے تاریخ اسلام میں جگہ نہیں ہے. وہاں تو بڑے بڑے مارکے گزر چکے ہیں, بڑے بڑے مارکے گزر چکے ہیں. تاریخ کا ایک ورق مجھے یاد آیا, اسلام کی تاریخ کا ایک ورق مجھے یاد آیا. آج اس ورق کو آپ سنیں اور اس کے بعد پھر میں آپ کے لیے دعا کروں. یہ سورہ توبہ ہے, یہ نواں سورہ ہے, اس کو سورہ برات بھی کہتے ہیں, اس لیے کہ اسی لفظ سے یہ سورہ شروع ہوتا ہے. اس سورے میں معلوم نہیں کیا بات ہے, ایک واقعے کی طرف اشارہ کیا اور اسلام کی تاریخ میں اس کو جگہ ملنا چاہیے, اس واقعے کو جگہ ملنا چاہیے. وہ یہ کہ جب نبی مسجد قباء میں نماز پڑھنے لگے تو لوگوں نے یہ بہانہ تراش کے کہ اتنی دور نماز پڑھنے کے لیے کون جائے, ایک اور مسجد بنا لی, ایک اور مسجد بنا لی. قرآن نے اس واقعے کو 20 آیتوں سے زیادہ میں جگہ دی ہے. کیا بات ہے کہ اسلام کی تاریخ میں جگہ نہ ملے, اسلام کی تاریخ میں جگہ نہ ملے. قرآن نے مسلسل آیتوں میں اس واقعے کو جگہ دی. والذین اتخذوا, وہ لوگ جنہوں نے اختیار کیا, والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وکفرا وتفریقا بین المؤمنین وارصادا لمن حارب اللہ ورسولہ من قبلو, وہ لوگ جنہوں نے ایک مسجد بنائی, مسجد بنائی, سجدہ کرنے کی جگہ بنائی, عبادت کرنے کا مقام بنایا, بت پرستی نہیں کی بلکہ اللہ کی عبادت کرنے کے لیے گھر بنایا, مگر قرآن نے کہا کہ نقصان پہنچانے والی مسجد بنائی, کفر کی بنیاد پر مسجد بنائی, مسلمانوں میں تفرقہ پیدا کرنے کے لیے مسجد بنائی. والذین اتخذوا مسجداً مسجداً ضراراً, ضات ضرر پہنچانے والی, ضراراً وکفراً وتفریقاً بین المومنین, اور صاحبان ایمان میں تفرقہ پیدا کرنے کے لیے مسجد بنائی. وارصاداً لمن حارب اللہ ورسولہ من قبل, اور مسجد کو پناہ گاہ بنانے کی کوشش کی, جو اللہ اور اس کے رسول سے لڑنا چاہے وہ مسجد کو قلعہ بنا کے لڑے. تاریخ اسلام کا ایک یہ بھی تو ورق دیکھیے, یہ نبی کی زندگی میں ہوا ہے, یہ نبی کی زندگی میں ایک مسجد کا حال یہ ہے, ایک مسجد کا حال نبی کی زندگی میں یہ ہوا ہے کہ ان لوگوں نے ایک مسجد بنائی, ضرر پہنچانے والی مسجد, کفر کی بنیاد پہ مسجد, صاحبان ایمان میں تفرقہ ڈالنے والی مسجد, اور ان سب سے بڑھ کے وہ ارسادن
اور کمین گاہ، ارساد کمین گاہ، جیسے کسی گوشے میں کوئی چھپ کے دشمن کو دیکھتا رہے، ارساد لمن حارب اللہ و رسولہ، ان کے لیے جو اللہ اور رسول سے لڑنا چاہے ان کے لیے وہ پناہ دینے والی مسجد بنی ہے. والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وارسادا لمن حارب الله ورسوله من قبل، ان لوگوں نے ایک مسجد بنا. تو اے رسول، تم کا حکم یہ ہے، تم کو، لا تقم فيه ابدا، خبردار اس مسجد میں قدم نہ رکھنا. میں اسلام کی تاریخ پڑھنا چاہتا ہوں، میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ تاریخ کی بنیاد کیا ہے. مسجد ہے، اللہ کا نام لے کے بنائی گئی ہے، عبادت کے لیے بنائی گئی ہے، وہاں بت نہیں ہے. لات و منات و حبل و عزا کو نہیں لا کے رکھا ہے، یغوس و سوا کو نہیں لا کے رکھا ہے، کچھ نہیں ہے. ہم عبادت کریں گے، فقط یہ کہ وہ مسجد دور پڑتی ہے، نزدیک کی مسجد میں ہم نماز پڑھیں گے. ارشاد فرمایا لا تقم فیہ ابدا، خبردار اس میں آپ جا کے کھڑے نہ ہوں، ابدا کبھی نہ جائیں. اس لیے لمسجد اس سے سا الگ تقوا من اول یوم احق ان تقوم فی، اس لیے کہ وہ مسجد جس کی بنیاد تقوا پہ رکھی جائے پہلے دن سے، وہ اس قابل ہے کہ آپ وہاں جائیں. تو خدا کا گھر بنے تو اس کی بنیاد تقوا پر ہو، اور خدا کا نبی آئے تو وہ کافروں کی اولاد میں آئے. مسجد اس سے علی التقوی من اول یوم احق، پہلے دن سے، پہلے دن سے جس مسجد کی بنیاد تقوی پر ہو. مسجد، مسجد بے جان چیز، جمادی چیز، مٹی چونا پتھر کی ترکیب، مگر نہیں، بنیاد تقوی پہ رہے، بنیاد تقوی پہ رہے، اس لیے کہ ہماری بندگی سے نسبت ہے. تو جس کو ہادی بنا کے بھیجیں اس کے گھرانے میں تقوی نہ ہو. لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فی، اس لیے آپ وہاں نہ جائیں. لا تقم فیہ ابدا، اس میں آپ قیام نہ کریں، مسجد میں آپ نہ جائیں. یعنی اللہ نے اپنے نبی کو مسجد میں جانے سے روکا، مسجد میں جانے سے روکا. تاریخ کیا لکھنا چاہتی ہے؟ کہ اس میں تقوی کی بنیاد پہ مسجد قائم نہیں ہے، اس لیے آپ نہ جائیں. اس لیے کہ یہ تو کمینگاہ ہے، ہمارے دشمنوں کے لیے ایک پناہ گاہ بنا رکھی ہے انہوں نے. لا تقم فیہ ابدا، لمز مسجد اس سے سال تقوا من اول یوم احق ان تقوم فیہ، وہ مسجد جس کی بنیاد تقوا پر ہو وہ آپ کے لیے اس قابل ہے کہ آپ جائیں. فیہ رجال، اس مسجد میں وہ مردان خدا ہیں، وہ تقوی والی مسجد میں وہ مردان خدا ہیں. فیہ رجال یریدون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین، اس میں وہ مردان خدا ہیں کہ جو چاہتے ہیں، ارادہ رکھتے ہیں کہ وہ پاک رہیں، اور اللہ پاک ہونے والوں کو دوست رکھتا ہے. اللہ پاک رہنے والوں کو دوست رکھتا ہے. ہم نے مسجد کی فقط تعریف نہیں کی، مسجد کے رجال کی تعریف کی. مسجد میں وہ رجال ہیں، وہ مردان خدا ہیں. یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین، اللہ دوست رکھتا ہے ان کو جو خود اپنی طہارت کی فکر کرتے ہیں، اپنے آپ کو طاہر رکھتے ہیں. اور پھر
اس کے ساتھ یہ بھی ارشاد ہوا، یہ بھی ارشاد ہوا کہ حبیب یہ وہ لوگ ہیں کہ یہ بنیاد جو ان کی مسجد کی رکھی ہے، الصفا بنیانہ علی شفا جرف ہار فانہار فی نار جہنم، یہ ریتی کے اس تودے پہ اس مسجد کی عمارت ہے جو آہستہ آہستہ ہٹ کر سیدھے جہنم میں جا کر گرے، اللہ شفا جرف ہار فنہارا بہی نارا جہنم، یہ جہنم میں جانے والی مسجد ہے، مسجد اللہ کی مسجد ہے، ہم کچھ اور باتیں تو نہیں کر سکتے، ہم کچھ نہیں کر سکتے، یہ مسجد تو وہاں بنائی گئی، ایسی ریتی کے تودے پہ بنائی گئی ہے کہ اس کو تو ہٹنا ہے. اور ہاں اے حبیب، اس کے متعلق یہ بھی جان لو، لا یزالو بنیانہم الذی بنوا ریبۃ فی قلوبہم حتی تقطع قلوبہم، یہ جنہوں نے مسجد بنائی ہے ان کے دلوں میں کینہ ہے، شک ہے، ریب ہے، یہ شک نہیں جائے گا جب تک کہ دلوں کو کاٹ کاٹ کے ٹکڑے ٹکڑے نہ کر دیا جائے. دیکھا آپ نے، نہ یہ کہا کہ یہ منافق ہیں، نہ یہ کہا کہ یہ کافر ہیں، نہ یہ کہا کہ یہ مشرک ہیں، کہا کہ ان کے دلوں میں شک ہے، ان کے دلوں کو کاٹ کاٹ کے ٹکڑے بھی ہم کر دیں گے تو جب بھی ان کا شک نہیں جائے گا، ان کا شک نہیں جائے گا. آپ نے دیکھا، مسجد کے بننے کے بعد بھی ارشاد ہوتا ہے کہ ان کے دلوں کے شکوک ضائع نہیں ہو سکتے، یہ طویل سلسلہ سورہ توبہ کا. تو کلمہ گوئی کے بعد بھی اگر شک ہے، کلمہ گوئی کے بعد بھی اگر شک ہے کہ دلوں کو کاٹ کے ٹکڑے کر دو، جب بھی شک نہیں جائے گا، تو پھر بظاہر تو وہی انسان قدر کے قابل ہے نا کہ جس کے لیے دنیا نے کہا اس نے کلمہ پڑھا ہی نہیں، مگر وہ یہ کہتا تھا وَبْيَزَّ يُسْتَفْقَ الْغِمَامُ لِوَجْهِهِ سِمَاؤُ الْيَتَامَا عِصْمَةٌ لِلْأَرَامِلِ، کہ تیرے چہرے کا واسطہ دے کے تو ہم پانی کی بھیک مانگتے ہیں، تو یتیموں کا پالنے والا ہے، بیووں کا رکھوالی ہے، اور اسی کے لیے کہا دا وہ وزان عدل لا یقیس شعیرتن و میزان صدق وزنہ غیر غائلی، وہ تولنے والا صدق و عدل کا کہ جہاں ذرہ برابر بھی نشیب و فراز ترازو کے کفوں میں نہیں، ترازو میں ذرہ برابر نشیب و فراز نہیں. تو ایسی منزل پر جہاں بظاہر جو کلمہ نہ پڑھے وہ نبی پر یوں ایمان رکھے اور دنیا کہے کہ نہیں وہ کافر رہا، تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اسلام کے بعد تو یہ ارشاد ہو رہا ہے خبردار وہاں نہ جانا، ان کے دلوں کے ٹکڑے ٹکڑے بھی کر دیے جائیں تو یہ ماننے والے نہیں ہیں، یہ راہ حق پہ آنے والے نہیں ہیں. تو اس طرح سے ایک باپ تاریخ کا سامنے یوں بھی آیا، مسجد بنائی اور ذات واجب نے اس مسجد کو گرا دینے کا حکم دیا کہ جاؤ جا کے مسجد کو گرا دو، مسجد کو ڈھا دو. نبی، نبی ہادی نبی، راہ بتانے والا نبی، مسجد کو جا کے ڈھا دیتا ہے، گرا دیتا ہے کہ یہ ضرر پہنچانے والی مسجد ہے. اور اس کے بعد اب آیتوں کا سلسلہ یہ ہے، یہ تاریخ کا دوسرا باب ہے. ان اللہ اشترا من المومنین، وہی سلسلہ، من المومنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اور صاحبان ایمان وہ ہیں کہ اللہ نے ان کے نفسوں کو اور ان کے اموال کو پہلے ہی خرید لیا. یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کا شک نہیں جاتا، ایمان والے وہ ہیں
کہ جن کے نفسوں کو اور جن کے اموال کو ہم نے پہلے ہی خرید لیا ہے، بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ، یہ کہہ کر کہ نفس بیچو جنت دے دیں گے، انہوں نے نفس کو بیچا ہم نے جنت دے دی. يُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيَقْتُلُونَ وَيُقْتَلُونَ، اللہ کی راہ میں قتال کرتے ہیں، قتل کرتے ہیں اور قتل ہو جاتے ہیں. وَعَدًا عَلَيْهِ حَقًا فِي التَّوْرَاةِ وَالْإِنْجِيلِ وَالْقُرْآنِ، اللہ کا یہ وعدہ سچا ہے، تورات میں بھی یہ وعدہ ہے، انجیل میں بھی یہ وعدہ ہے، قرآن میں بھی یہ وعدہ ہے. وَمَنْ أَوْفَى بِعَهْدِهِ مِنَ اللَّهِ، اور اللہ سے بڑھ کے وعدے کا پورا کرنے والا کون ہے؟ اس خرید و فروخت پر جو سودا تم نے کیا ہے کہ نفس کو بیچ کے جنت خرید لی ہے، یہ فوز عظیم ہے. اَتَّائِبُونَ الْعَابِدُونَ الْحَامِدُونَ السَّائِحُونَ الرَّاكِعُونَ السَّاجِدُونَ الْآمِرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَالنَّاهُونَ عَنِ الْمُنكَرِ وَالْحَافِظُونَ حدود اللہ مبشر المومنین، توبہ کرنے والے، عبادت کرنے والے، سجدہ کرنے والے، رکوع کرنے والے، نیکیوں کا حکم دینے والے، برائیوں سے روکنے والے، حدود الہی کی حفاظت کرنے والے. اب ان کو خوشخبری دو کہ یہ ہیں وہ کہ جو فوز عظیم پر پہنچنے والے ہیں. اور عجیب بات ہے کہ تاریخ انہی کے ذکر سے خالی ہے. قرآن انسانیت کا قصیدہ پڑھے، قرآن ایمان کا قصیدہ پڑھے. توبہ کرنے والے، التائبون، العابدون، الحامدون، السائحون، الراکعون، الساجدون، الآمرون بالمعروف، والناہون عن المنکر، والحافظون لحدود اللہ. یعنی قرآن فضیلت پہ فضیلت بیان کر رہا ہے. شخص کہاں ہے؟ وہ اشخاص کہاں ہیں جن کی یہ تعریف کی گئی؟ تو اب آپ سمجھ گئے، میں نے تقریر میں زحمت دی آپ کو، ہم فکر کو اپنی بلند رکھنا چاہتے ہیں مگر ان اشخاص کے سہارے جن کی تعریف یہ ہو. یہ جن کی تعریف ہو، اس لیے عزیزان گرامی کسی کو یہ جملہ ناگوار نہ گزرے، یہ جملہ ناگوار نہ گزرے، اس لیے کہ اس جملے کی تشریح ہے اور شاید تشریح کے لیے کئی تقریریں چاہیے اور قریب ہی میں شاید یہ عنوان قائم ہو جائے. قرآن کا غرور آل محمد ہے. قرآن کا غرور ہے آل محمد کہ اگر وہ نہ ہوتے تو ان صفات کو کوئی عمل کی منزل پر نہ لاتا، کوئی سمجھا نہ سکتا کہ صفات کے لیے موصوف کہاں ہے. تو اس لیے اسلام کی تاریخ فقط تخت و تاج کی تاریخ نہیں ہونی چاہیے تھی، اسلام کی تاریخ تو صفات کی، فضائل کی، کمال کی، علم کی، زہد و تقویٰ کی، توبہ کرنے والوں کی، عبادت کرنے والوں کی، رکوع کرنے والوں کی، سجدہ کرنے والوں کی، امر بالمعروف کرنے والوں کی، نہیں عن المنکر کرنے والوں کی تاریخ ہونی چاہیے تھی. مگر عجیب بات یہ ہے کہ جس دھارے پہ یہ تاریخ گئی ماضی میں، اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ ملوکیت نہیں چاہتی تھی، ملوکیت نہیں چاہتی تھی کہ ان صفات کے لیے کوئی انسان ڈھونڈے جائیں، ان صفات کے لیے کسی انسانوں کی تلاش کی جائے، بلکہ عام مسلمانوں کے لیے یہ کہا گیا کہ یہ عام مسلمانوں کے لیے ہے، یہ سب کے لیے ہے، یہی ہیں توبہ کرنے والے، یہی ہیں سجدے کرنے والے، یہی ہیں رکوع کرنے والے. بہرحال ہم کو اعتراض نہیں ہے، لیکن آیت کا تسلسل کو اور بتلا رہا ہے. آیت کا تسلسل یہ بتلا رہا ہے کہ نفسوں کو خرید کے جنت دے دی، نفسوں کو خرید کے جنت دے دی ہے. قرآن کا غرور ہے وہ نفس، قرآن کا غرور ہے وہ نفس
جو اپنے آپ کو بیچ دے اور اس شان سے بیچ دے کہ 70 کھچی ہوئی تلواریں رات بھر سر پر منڈلاتی رہے اور مجال نہ ہو کہ وہ چادر چہرے سے ہٹا دے, وہ یہ نہ کہہ دے کہ ارے رسول تو چلے گئے, رسول کو بچانے کے لیے رات بھر علی چادر کو منہ پر لیے ہوئے رہے یہ بتلاتے ہوئے کہ دیکھو یوں نفس کو بیچتے ہیں. میں نے رحمت دی شب ہجرت نیند علی کی عجب نیند تھی جس پہ ناز کیا خود کہ ہجرت کی رات میں سو گیا تھا بستر رسول. بہرحال نفس کو بیچ کر جس نے امر حق کو بچا لیا, نفس کو بیچ کر جس نے دین حق کو بچا لیا, نفس کو بیچ کر جس نے سودا کیا اخروی نعمتوں کا, ان انسانوں کے لیے کیا کہا جائے, مگر حیف ہے کہ ان کے تذکرے سے تاریخ خالی ہے. بہرحال ہم گفتگو کریں گے اسوہ رسول کے عنوان پر. تو آپ نے دیکھا ایک اسوہ رسول کی ایک سورت قرآن میں یہ بھی تھی کہ خبردار اس مسجد میں نہ جانا, اس مسجد میں نہ جانا, اس لیے کہ یہ ضرار ہے, کفر ہے, تفریق. اللہ اللہ مسجدوں میں اور مسجدوں سے کیا کیا کام لیے گئے, کیا یہ عنوان اچھا نہیں ہے کہ مسجدوں سے کیا کیا کام لیے گئے. قتل حسین کی اطلاع مسجد میں دی گئی, معلوم ہے نا آپ کو. والی مدینہ نے جب سرکاری طور پہ اطلاع آئی تو پہلے تو خط لے کے روضہ رسول پہ جا کے قبر رسول پہ خط کو پھینکا اور کہا لو محمد یومن بے یوم بدریں, آج ہم نے بدر کا بدلہ لے لیا, آج ہم نے بدر کا بدلہ لے لیا. اور پھر آ کے اطلاع دی کہ مسجد نبوی میں ہم اعلان سنائیں گے. مسجد اب اس کام کے لیے رہ گئی کہ جس مسجد کو محمد کے لیے بنایا گیا اس میں محمد کے نواسے کے قتل کی روداد بیان کی ہے کہ قتل کر دیا گیا حسین کو. اہل مدینہ وہ کاروان جو مدینے سے گیا تھا وہ لٹ گیا, وہ کربلا میں لٹ گیا. مجمع کو چیرتے ہوئے ایک بیوی خطیب کے قریب پہنچی اور جا کے اس کے دامن آبا کو حرکت دی اور کہا کہ خطیب حسین قتل ہو گئے. کہا ہاں. کہا خطیب کیا میرا بچہ بھاگ گیا؟ کہ عباس بھاگ گیا. کہا بی بی آپ کون ہیں؟ کہا میں عباس کی ماں ہوں, میں نے اپنے چار بیٹے بھیجے تھے کربلا میں, چاروں بہادر تھے, جری تھے. اس نے ہاتھ جوڑ کے کہا نہیں بی بی, پہلے عباس نے اپنے بیٹے کو میدان میں بھیجا, پھر عباس نے اپنے بھائیوں کو بھیجا, پھر عباس خود شہید ہوئے, پھر حسین کی کمر ٹوٹ گئی, پھر حسین شہید ہوئے. اتنا سننا تھا کہ پھر سیدھے جنت البقیع میں فاطمہ زہرا کی قبر پر گئیں اور جا کے قبر پر ہاتھ رکھ کے کہا کہ بی بی میری کنیزی پہ اب مجھے فخر ہے. الہی سیدی و مولا خدا بندہ ہم کو کامل ایمان کر, ہمارے حوائج دینی و دنیاوی بدلاؤ, ملت کو متحد کر, مملکت کو